जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होगे। अल्लाह ताला की ख़ास रहमतों के हमेशा आसार में रहे। किसी ने सवाल किया था अटैचमेंट क्या होती है, व्हाट इज़ अटैचमेंट। इसके साथ ही लिंक करती हैं अटैचमेंट के साथ बहुत सी चीज़ें आज माशरे सोसाइटी में जब हम देखते हैं तो कंफ्यूज नज़र आते हैं। प्यार, मोहब्बत, अटैचमेंट, इश्क वगैरह वगैरह, आज की जनरेशन ख़ास तौर पे। तो आज आप सब के ये सवाल जो ख़ास तौर पे अटैचमेंट, प्यार, मोहब्बत, इश्क वगैरह वगैरह, ये सारे जो जज्बात इंसान के अंदर पैदा होते हैं, आज इनको एड्रेस करते हैं। ये पैदा कैसे होते हैं, क्यों पैदा होते हैं, और अगर इसके किसी लेवल पे पहुंच जाएं हम तो उससे वापस कैसे आएँ। क्योंकि आपको पता है बहुत से लोग किसी न किसी के साथ अटैच हो जाते हैं और उनके लिए वापस आना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस सूरत में क्या किया जाए, आज आपके साथ मुख्तसर सी गुफ्तगू में ये चीज़ पहुंचाना चाहता हूं। देखें, सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि अटैचमेंट क्या है। देखें, आप किसी के साथ बात करते हैं, किसी को वक्त देते हैं, उसके जज्बात को वैल्यू देते हैं, वक्त गुजारते हैं, एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं एक दूसरे को। चंद दिन की बात है, कुछ अरसा, यानी आप 10 दिन बाद, अब ये वक्त टाइम का पीरियड ये भी हो सकता है रात पूरी रात लगे रहते हो, तो आप चंद दिनों के अंदर एक दूसरे को समझ लेंगे और एक दूसरे की बात को वैल्यू देना शुरू करेंगे, एक दूसरे के जज्बात को समझने की कोशिश करेंगे, समझना शुरू कर देंगे तो क्या होगा, अटैच हो जाएंगे। वो जो वक्त गुजरा है, आपकी तवज्जो एक दूसरे के साथ बन रही है, वो जैसे जैसे बढ़ती जाएगी ऐसे ऐसे आप एक दूसरे के जो है वो एक दूसरे के लिए अटैच हो जाएंगे, एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएंगे, एक दूसरे की ज़रूरत बन जाएंगे और रोज़ दिल करेगा आपका। जब वो आपके अंदर जज्बात पैदा हो जाए ना कि हम रोज़ बात करनी है, फिर जज्बात बढ़ते जाएं, वो सिचुएशन बढ़ती जाए मज़बूत, वो जो सिचुएशन बढ़ती जाती है और आप उसको तवज्जो और वैल्यू देते जाते हैं, फिर वो एक लेवल आता है कि अटैचमेंट का जो आखिरी लेवल है आप उसको क्रॉस करते हैं। जब उस लेवल पे पहुंचते हैं तो आपकी फुल अटेंशन, अटैचमेंट, जज्बात, हर चीज़ उस बंदे के साथ जुड़ चुकी होती है। और जब आपकी बात नहीं होती तो आपको गुस्सा आता है, आपका मूड ख़राब होता है, आपके जो मूड के लेवल हैं वो उसके साथ बात करने या ना करने से सिचुएशंस बदलती हैं। तो ये तो हो गई अटैचमेंट। अब इसके बाद अगला एक लेवल आता है, जब अटैच हो जाते हैं तो उसके बाद अगले लेवल पे आप क्या करते हैं कि उस अटैचमेंट के बाद आप मिलते हैं, आप अपनी कंसर्न, अपने जज्बात एक दूसरे के साथ जो भी सिचुएशन बनती है, घूमते हैं, फिरते हैं, खाना खाते हैं वगैरह वगैरह, जो अटैचमेंट, उससे अगले लेवल पे एक दूसरे को समझने लग जाते हैं। और जब ये अटैचमेंट से अगले लेवल पे आके आप उसको इज्जत देते हैं, वैल्यू देते हैं, वर्थ देते हैं, लोगों के सामने भी और आउटसाइड अपने आप एक दूसरे के साथ भी, तो क्या होता है, उसके दिल में जज्बात जो है ना वो शिद्दत इख्तियार करते हैं। वो शिद्दत इख्तियार करते करते फिर अगली सिचुएशन इख्तियार होती है और वो एक इस लेवल पे चले जाते हैं, वो जो अटैचमेंट है कि मोहब्बत और प्यार की शक्ल इख्तियार करना शुरू कर देती है। यानी आप उसे चाहना, आप तसव्वुर, इमेजिन करना शुरू कर देते हैं चीज़ों को अपने ख्यालात में, अपने तसव्वुरात में, अपने तख़य्युल में। तो जब वो सोचना शुरू कर देते हैं हर वक्त उसके बारे में, क्योंकि अटैच तो हो चुके पहले, अब जब उसके बारे में सोचना शुरू करते हैं हर वक्त, अपने तख़य्युल, ख़यालात, तसव्वुरात, अपने गुमान, हर चीज़ को उसके साथ लिंक करते हैं, तो ऐसा ऐसा क्या होता है, वो आपकी अकल के पैमाने जो होते हैं ना वो बिल्कुल ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। और वो हर वक्त वो जो तसव्वुर में, ख़यालात में, गुमान में, वो शख्स जो भी आपका, जिससे भी आपका अटैचमेंट हुई है, वो जब इस पहराए पे, इस रास्ते पे चलना शुरू होते हैं तो वही शक्ल आपकी उसके साथ मोहब्बत और प्यार की सूरत इख्तियार करती है। अब ये ऐसा ऐसा बढ़ती जाती है। हमारे यहाँ ज़्यादातर क्या होता है माशरे सोसाइटी में, अब ये मैं अगली सूरत हाल बता रहा था प्यार और मोहब्बत की, फिर उसको इश्क का लेवल देते हैं। इश्क और चीज़ है, मैं नहीं समझता इस सोसाइटी माशरे में कोई 2% भी हो, 3% भी हो, ये बहुत अगला लेवल है जहाँ इंसान अपनी ज़ात को फना कर देता है, या उसको मजाजी जो इश्क है उसके एंड पे जाके जो है उसको फेस करना पड़ता है, अपने जज्बात का कत्ल समझ लें, अपनी मोहब्बत का कत्ल, या
ہر چیز میں انسان جب ہائی پہ لیول پہ جاتا ہے تو اس کے بعد وہ اگلی صورتحال آتی ہے تو اس طرف جاتے ہی نہیں ہیں۔ یہ جب صورتحال اختیار ہوتی ہے ہماری سوسائٹی معاشرے میں، ہم لوگوں نے کیا تصور، ہم سب سمجھتے ہیں ہمیں پیار ہو گیا، ہمیں محبت ہوگی اگلے سے، اور ہم یہ چیز تصور کر لیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہے۔ زیادہ تر لوگوں کو کیا ہوتا ہے، اٹیچمنٹ ہوتی ہے۔ پیار محبت بہت اگلا لیول ہے جس پہ آپ جاتے ہیں تو جڑ جاتے ہیں کسی کی ذات کے ساتھ، جہاں عقل سے ماورا، عقل وہاں کام نہیں کرتی، وہاں پھر جذبات اور آپ کی عقل پہ وہ جو ایک چیز ہے حاوی ہو جاتی ہے، آپ کی اٹیچمنٹ اور آپ کا وہ لیول۔ میں نے آپ کو کہا آپ کے تخیلات، آپ کے خیالات، آپ کے تصورات، آپ کا گمان، ہر چیز اس شخص کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، اور اس وقت عقل آپ کی جواب دے چکی ہوتی ہے، تو وہ اگلے لیول پہ جا کے پھر اس کے بعد پیار اور محبت کی طرف آپ گامزن ہوتے ہیں۔ تو جب یہ اٹیچمنٹ والی شکل ہے، یہ سوسائٹی معاشرے میں عام ہے، یعنی ہم اسی کو پیار محبت کا نام دیتے ہیں۔ ہر دوسرا شخص، تیسرا شخص دوسرے کے ساتھ اٹیچ ہو، وقت گزرتا ہے اور اس کے بعد کچھ عرصہ جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑا رہتا ہے اور اٹیچ ہو جاتا ہے، اور اس کو پیار محبت اور اس کا ہم شکل صورتحال دے دیتے ہیں، اور اس میں پھر ڈفرینٹ سچویشنز بھی ہیں جو ہم نے بنا رکھی ہیں کہ کسی کو فزیکلی اپروچ تک لے کے جانا۔ پیار محبت میں یہ چیزیں کہیں دور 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 تک ان کا کوئی لنک نہیں ہے۔ یہ اٹیچمنٹ ہے، یہ آپ کے جذبات ہیں جن کو آپ پورا کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن پیار محبت نہیں ہو سکتا، یہ ماورا ہے۔ تو اب آپ اگر اس کیٹیگری میں رکھیں، میں نے فزیکل اپروچ سے الگ بات کی، تو آپ کے ہاں 90% پیپل اس کیٹیگری میں نکل جائیں گے، پیچھے بچ گئے 10% میں سے وہ 3-4% عشق والے لوگوں کو نکال دیں، جو یہاں پہ اس سوسائٹی معاشرے میں جہاں موجودگی کا کوئی اس کا کہہ سکتے ہیں آثار نظر نہیں آتے۔ پھر آپ 6% پیچھے لیں تو وہ 6% لوگ وہ محبت وہ لوگ بنتے ہیں جو اٹیچمنٹ، یعنی 10% کر لیں اٹیچمنٹ کی، اور وہی تناسب پوری سوسائٹی معاشرے کے اندر ہے کہ ہر شخص دوسرے کے ساتھ اٹیچمنٹ کے لیول پہ گزرتا ہے، چاہے یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس ہوں، چاہے وہ کولیگز ہوں، چاہے وہ کسی اور صورتحال میں کہیں بھی معاشرے، چاہے وہ فیملی میں کے اندر ایسی سچویشن پیدا ہو جائے تو کہیں بھی ہو۔ اب اس سے اوور کم کیسے کیا جائے؟ وہ جو اٹیچمنٹ پیدا ہو جاتی ہے نا، اس کے بعد ایک لیول آتا ہے کہ آپ نے اوور کم کرنا ہے، مطلب جڑ گئے ہیں، اب آپ وہ شخص آپ کے خیالات سے نہیں جا رہا، ہر وقت آپ اسی کے بارے میں سوچتے ہیں، ہر وقت اسی کو تصور کیا ہوا ہے، کیسے واپس آ سکتے ہیں؟ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، اور اب آپ کی زندگی یا وہ آپ کے ساتھ مزید چلنا نہیں چاہتا، اب کریں کیا؟ اس سچویشن میں کیا ہوتا ہے، آپ نے بیٹھ کے سب سے پہلے اپنی سوچوں، اپنے خیالات، اپنے گمان، اپنے تخیلات کو، اپنے کنٹرول، اپنے اعصاب کو اپنے کنٹرول میں لینا ہوتا ہے، اور اس کے بعد کیا کرنا ہوتا ہے، خود کو طے کر لینا ہوتا ہے کہ اب میں مزید اپنی عزت نفس، اپنے جو خودداری ہے اس کو مجروح نہیں ہونے دوں گا۔ پھر آپ کیا کرتے ہیں، جب یہ خود سے خود طے کرنا ہوتا ہے بیٹھ کے، پھر اس کے بعد چند پریکٹیکل چیزیں ہیں جو آپ نے کرنی ہے، پرفارم کرنی ہے۔ وہ کیا ہے، اپنے آپ کو کسی اور طرف مصروف کر لیں، کوئی بزنس، کوئی کام، کوئی جو بھی آپ کی لائف میں ہے، اس سے ہٹ کے اس روٹین جو آپ کی پہلے روٹین تھی، اس روٹین سے بالکل اپوزٹ چلے جائیں۔ کوئی اپنے آپ کو مصروف کر لیں، کوئی کام کرنا شروع کر دیں، کوئی اور فزیکل ہیبٹ اپنانا گیم کرنا شروع کر دیں، پارک جانا شروع کر دیں، وغیرہ وغیرہ۔ آپ ہزاروں آپ کے پاس ہیبٹس موجود ہیں جو اس اپروچ، جو آپ کا ایک روٹین لیول چل رہا تھا، جس میں آپ اس کو ٹائم دے رہے تھے، وہ آپ کو ٹائم دے، جس ٹائم کے اندر آپ اسپیس میں اگلے کو توجہ دیتے تھے، اگلے کے ساتھ اپنی ساری سچویشن شیئر کرتے تھے، اس وقت کو آپ نے کسی اور پہرائے میں جو ہے وہ لے کے پازیٹیو یوز کرنا ہے، آہستہ آہستہ اپنی توجہ، اپنے خیالات اور ان چیزوں کو بھی ساتھ ساتھ لیول پہ لے کے آنا ہے، تو وقت کے ساتھ ساتھ آپ اس اٹیچمنٹ کو کم کر سکتے ہیں۔ یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو بندہ کہے جی میں خودکشی کر لیتا ہوں، مر جاتا ہوں، میری زندگی برباد ہو گئی، اب میں کیا کروں گا، واٹ ایور وغیرہ، 100 طرح کی باتیں ہوتی ہے۔ تھوڑا سا وقت دیجئے، 20-25 دن گزاریے، دیکھیے گا، پھر اوور کم کر کے آپ اپنے آپ کو توجہ دیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ شخص میرے جذبات کو مجروح کر رہا ہے، یہ میری خودداری کو ٹھیس پہنچا رہا تھا، اس کو میرے اس جذبات کی ویلیو نہیں تھی، میرے وقت کی ویلیو نہیں تھی،
میرے الفاظ کی ویلیو نہیں تھی، میری عزت کی ویلیو نہیں تھی، اس لیے بہتر ہے کہ یہ اپنے مقام پہ اس کو صفر کر دیا جائے۔ اور سب سے بہترین جواب، اگر آپ اٹیچمنٹ کے بعد اگر آپ کو کہیں فیس کرنا پڑتا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، کوئی آپ کو دھوکہ دیتا ہے، کوئی آپ کے اعتماد بھروسے کو توڑتا ہے، کوئی پیچھے ہٹتا ہے، تو میں آپ کو زندگی کا پریکٹیکل تجربہ بتا رہا ہوں، اور یہ سائیکیٹرسٹ بھی یہ بات کرتے ہیں، آپ خاموشی اختیار کر لیں، چپ کر کے فاصلہ کر لیں، سائڈ پہ ہو جائیں، دیکھیے گا تماشا کیسا کریٹ ہوتا ہے۔ وہ جو خاموشی کی ہلچل مچتی ہے نا، جو دھواں اٹھتا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے کیا لیول ہوتا ہے اس کے لیے یہ سبق ہوتا ہے، اور آپ کے لیے یہ فاصلہ بہت کچھ منزل دوسری کی طرف طے کرنے کے لیے ایک راستہ ہموار کر دیتا ہے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔